نام اللہ بخش اور میں ڈسٹرکٹ مستونگ سے میرا تعلق ہے. جو میرے عقب میں کھڑی بائسکل جو ہوم میڈ جس کو ٹینڈم کہتے ہیں, یہ خصوصاً سائیکل میں اسی لیے بنایا ہوں. میرا ارادہ ہے حج اور عمرے کے لیے. اس سائیکل کو بنانے کے لیے میرے کو تقریباً 2 سے 3 سال لگے. ایک گلینڈر, ایک اسکرو رینچ اور تھوڑے بہت سے ٹولز کے ساتھ جو ہے ایک بندہ کیا کر سکتا ہے. لہٰذا میرے 3 سال کے تگد و دو کے بعد یہ سائیکل بنی ہے. اب میں حکومت وقت سے ریکویسٹ کرتا ہوں تاکہ میرا یہ ادھورا خواب وہ پورا کر سکے. صوبائی لیول پہ میں نے کوشش کی ہے. ایک دفعہ میں اسلام آباد, یہاں سے اسلام آباد کے لیے گیا تو وہاں سے میں نے کی تو کہتے ہیں کہ سیکورٹی کی ریزن کی وجہ سے آپ کو یہ چیز نہیں مل سکتا. ابھی جو نا آلات اس طرح, اگر ایک آدمی فرانس یا اٹلی یا جرمنی سے پورا ورلڈ کا ٹور لگا سکتا ہے, کیا ایک پاکستانی محنت کش اس ٹور کے لیے کیا نہیں کر سکتا؟ وائر کے جتنے بھی سائیکلوں کے ایونٹس اور سائیکلوں کے ٹورز وغیرہ پرائیویٹ سیکٹر پر اسپانسر کیا جاتا ہے, تو سیکورٹی ریزن کے لیے یا پروٹوکول کے لیے میں حکومت سے ریکویسٹ کرتا ہوں. باقی اسپانسرشپ کے لیے میں پرائیویٹ سیکٹر سے ریکویسٹ کرتا ہوں تاکہ کوئی اچھی کمپنی ہمارے پاکستان کے ہم لوگوں کو اسپانسرشپ دے دیں. میٹرک کے بعد میں اپنا یہ چھوٹا سا دکان جو آپ ویو میں دیکھ رہے ہیں تو میں نے کھولا ہے, اسی سے میرا بس گزر ہو رہا ہے. بمشکل میں اس سے اپنا صبح اور شام کا روٹی کما سکتا ہوں اپنے بچوں کے لیے. یہاں سے جانے کے لیے تو میرا جو سارا کٹ ہے اور اس کے ساتھ میرے ساتھ ایک اور دوست ہوگا, کیونکہ یہ ٹینڈم سائیکل ہے تو اس کے ساتھ 2 آدمی ہونا چاہیے, اس کے لازمی ہے. اور جو میرا بلینکٹ ہے وہ میرے ساتھ ہے, اور باقی جو پیسوں کی جو ضرورت پڑتی ہے, ظاہر سی بات ہے جو خرچے ہیں یہاں سے جو باہر جانے کے لیے, اور یہاں سے جو ہوٹلنگ ہوتا ہے, ہوٹلنگ کے لیے کم سے کم لگ بھگ میرے کو 5 سے 10 لاکھ کی ضرورت پڑتی ہے. 3 سال سے پریکٹس کر رہا ہوں اسی سلسلے پہ. کم سے کم یہ 35,000 کلومیٹر ہے تو اس کے لیے میرے کو 1.5 سے 2 مہینہ تک لگ سکتا ہے. میرا تو خصوصاً ارادہ یہی ہے کہ میں وہاں پہ عمرہ کروں, اور خصوصاً وہاں کی زیارتیں جتنے بھی ہے جو اسلام کا ہسٹری ہے وہاں سے وہ سارا اپنے ساتھ محفوظ کر کے آ جاؤں.